ثاقب صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا سب سے پہلے کہ ایثار اس کی تعریف کیا ہے؟ ایثار دیکھیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایثار جو ہے اپنی ضرورت کو نظر انداز کر کے دوسرے کی ضرورت کا احساس کر کے جو اپنے پاس وسائل موجود ہوں وہ اس کی ضرورت کی تکمیل کے لیے دے دینا اس کو کہتے ہیں ایثار۔ اور اسلام کی جو کلی جو اس کی تعلیمات ہیں اس کے اندر ایثار کو بہت ہی زیادہ اہمیت اور بہت ہی زیادہ اس کو خصوصیت جو ہے نا وہ حاصل ہے۔ ہم پورے یعنی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں دیکھیں اور انبیاء کو ماننے والے مومنین اصحاب رسول یا اہل بیت کی زندگی کو اگر ہم دیکھیں تو ہم دیکھیں گے کہ ایثار ان کی زندگی کا ایک جزو لازم کی حیثیت سے ہمیں نظر آئے گا۔ قرآن حکیم میں ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، کہتے ہیں کہ روزہ رکھا تھا نبی پاک کے گھرانے نے، حضرت علی، حضرت فاطمہ اور امام حسن حسین چھوٹے سے تھے لیکن انہوں نے اپنے ماں باپ کی تعاسی میں روزہ رکھا، تو جب روزہ کھولنے کا وقت آیا تو پہلے دن جو ہے وہ ایک مسکین آ گیا، اس نے دروازے پہ آ کے آواز دی کہ اے اہل بیت رسول میں مسکین ہوں اور بھوکا ہوں، تو سب نے اٹھ کے اپنا کھانا جو ہے نا اس کو دے دیا۔ اسی طرح دوسرے دن جو ہے کوئی یتیم آ گیا، جب وہ افطار کرنے لگے تو انہوں نے اٹھا کے کھانا اس کو دے دیا، اور تیسرے دن کہتے ہیں کہ وہ کوئی قیدی تھا، وہ ضرورت مند تھا، اس کو انہوں نے اٹھا کے کھانا دے دیا، اور ساتھ یہ کہا یہ ہم آپ کو لباج ہلا دے رہے ہیں اور ہم آپ سے کسی شکریہ کی بھی توقع نہیں رکھتے اور خواہش نہیں رکھتے۔ تو اس کے جواب میں پھر اللہ نے کہا سعیکم مشکورا، کہ تمہاری کوششوں کا میں جو شکریہ ادا کرنے والا۔ سبحان اللہ، تو یہ اسلام اور غیر اسلام میں ایثار میں یہ فرق ہے کہ اسلام کے اندر یا دین کے ماننے والوں کے لیے ایثار اس معنی میں ہے کہ ہم اپنے اللہ کو راضی کریں اور اس سے نظر رکھیں کہ یہ میرا جو عمل ہے اس کی میں داد جو ہے اپنے پروردگار سے پاؤں گا۔